बच्चों को। लेकिन पिछले 5 साल से मैं देख रहा हूं कि जलसों में आजकल बड़ी तादाद उन नौजवानों की होती है जिस नौजवानों के सर पे रुमाल तक नहीं होता, जिनके सर नंगे खुले रहते हैं, और वही नंगे सर वाला नौजवान नाच सुनने के बाद पैसा भी फेंकता है और हाथ उठा के नारा भी लगाता है, और जहां कुरान हदीस की बात, जीवन सजाने की बात सुनने की बारी आई, ये भाग जाता है। अब ये बताए, मरते दम तक ये नंगा ही रहेगा, ये मरते दम तक मुस्तफा की सीरत से नाआशना रहेगा, ये अनभिज्ञ रहेगा, उसी हालत में मरा, न दुनिया मिली और न फिर आखिरत मिली, फिर क्या होगा? शायर आया ना पढ़ा, वो 50,000 रुपए लेके चला गया और तुम अलग से उसको 50,000 रुपए छूट पे दे दिए, और तुम नाचे कूदे, उनको इज्जत मिली अलग, वो अपनी हालत में मस्त है कि साहब हमसे बड़ा कौन है। मैंने नाक भी सुनाई, मैंने मोटा लिफाफ भी लिया, और फिर पैसों की बारिश भी हुई और इज्जत भी हुई, मेरी बात पे सारा मजमा खड़ा भी हो गया। मौलवी साहब कुरान दिखाता रहा, न कोई खड़ा हुआ, न कोई छूट मिली, न कोई दाद मिली, न कोई इज्जत मिली। ये बताएं, कोई मौलवी बनेगा? नहीं बनेगा। ये कोई मौलवी की बात सुनेगा? नहीं सुनेगा। इसके जिम्मेदार तुम रहोगे। सिख चेहरे पगड़ी सर पे पहनता है और तुम नंगे सर रहते हो। सिख चेहरे को दाढ़ी से सजाता है, अरबपति से। अरबपति सिख, हीरो साइकिल सिखों के पास है, A1 साइकिल फैक्ट्री सिखों के पास है, ये नट बोल्ट के टायर की फैक्ट्री सिखों के पास है। यानी हिंदुस्तान में समझ लो 1/3 दौलत सिर्फ पंजाब में रहती है, और बिहार और नेपाल के अक्सर लोग पंजाब में नौकरी करते हैं। वह तो दूसरी जगहों के लोग हैं जो वहां अपना प्लांट डालते हैं, वहां फैक्ट्री बनाते हैं, वहां कारोबार करते हैं, वहां दुकान खोलते हैं, 2-4 साल के बाद अरबपति बन जाते हैं। और नेपाल और बिहार के अक्सर मुसलमान जो वहां जाते हैं, मुसलमान क्या अक्सर बिहारी और अक्सर नेपाल के बच्चे जो वहां जाते हैं, वहां दरबारी करते हैं, वहां नौकरी करते हैं, वहां गेहूं की खेती करते हैं, वहां पंचर बनाते हैं, वहां दूसरों की सब्जी लाते हैं, वहां साफ फैक्ट्री में नौकरी करके 12-12 घंटे ओवर टाइम 4 घंटे लगा के वह चंद पैसे कमाते हैं। ये बिजनेस नहीं करते। अरबों की दौलत सिखों के पास है, उनके सर पे पगड़ी भी है और चेहरे पे दाढ़ी भी है। और हम तुमसे कहते हैं कि सर पे टोपी रख, चेहरे पे दाढ़ी रख, मुस्तफा की सुन्नत से सजा। और तू बोलता है मौलाना साहब कौन चलेगा, कौन इस दौर में चलेगा? टोपी पहनेंगे तो डेवलप नहीं कर पाएंगे, दाढ़ी रखेंगे तो तरक्की नहीं कर पाएंगे, नमाज पढ़ेंगे तो बहुत सारा टाइम जाएगा। तुमने कभी देखा? सिखों के गुरुद्वारा को जाके देख ले और वहां खड़े रह के देख ले। तुम्हारी मस्जिद 1 करोड़ की बनी है, उसका गुरुद्वारा 10 करोड़ का बना है। और पंजाब में एक तरफ से शुरू कर, मुरादाबाद के बाद से जब पंजाब की जमीन पे तू कदम रखता है, जिस तरफ निगाह उठा के देखेगा, हर तरफ खूबसूरत गुरुद्वारे हैं। एक एक गांव में 2-4 गुरुद्वारे हैं, और बड़े बड़े गुरुद्वारे में 50-50 एकड़ जमीन है। तुम्हारी मस्जिदों में 50 एकड़ जमीन नहीं है, तुम्हारी मस्जिदों में 10 बीघा जमीन नहीं है, क्योंकि तुम्हारे बाप ने जमीन वक्फ की थी 1 एकड़, और जमीन जितने में है 2 कट्ठे में, उतना तुमने छोड़ दिया। और बाकी जो जमीन थी तुम्हारे बाप ने वक्फ की थी और तुमने उसे नाजायज तरीके से लूट लिया। वो सिख लोग गुरुद्वारे में जमीन डोनेट करते हैं, 10 बीघा 20 बीघा, और तुम बाप के जरिया डोनेट की हुई जमीन को कट्टा कट्टा बेच के तू मालदार हो रहा है, और तू जमीन बेच के खा भी रहा है। यानी तुझे मस्जिदों का माल खाने में मजा मिलता है, और सिखों को अपनी जमीन गुरुद्वारा में देने में मजा मिलता है। और तू कहता है डेवलप कैसे करेंगे, नमाज पढ़ेंगे तो दाढ़ी रखेंगे तो IAS ऑफिसर कैसे बनेंगे, सर पे टोपी रखेंगे तो DM कैसे बनेंगे। मैं कहता हूं ये सिख का बच्चा ये पगड़ी भी पहनता है, सर पे दाढ़ी भी, चेहरे पे दाढ़ी भी रखता है, ये DM कैसे बन गया, ये गृह मंत्री कैसे बन गया, ये प्रधानमंत्री कैसे बन गया। डॉक्टर मनमोहन सिंह जब तक पंजाब में रहे, जब तक इंडिया में रहे, तब तक रहे, जब जवान हुए दाढ़ी के बाल निकलने लगे, दाढ़ी छोड़ दी, सिख रस्म रिवाज के मुताबिक अपने सर पे पगड़ी पहनना शुरू किया। यहाँ के पॉश स्कूल में एडमिशन हुआ, सिर्फ सर पे पगड़ी रही, चेहरे पे दाढ़ी रही। यहाँ से निकल के वो ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज गए पढ़ने के लिए लंदन, वहां भी सर पे पगड़ी रही, चेहरे पे दाढ़ी रही। और जब वहां से लौट के आया, हाई क्लास का रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गवर्नर बना, उनके सर पे पगड़ी रही, चेहरे पे दाढ़ी रही। और फिर उनके लोग IAS ऑफिसर बन रहे हैं, सर पे पगड़ी रहती, चेहरे पे दाढ़ी रहती है। उनके लोग आर्मी और CRPF में जाते हैं, सर पे पगड़ी, चेहरे पे दाढ़ी रहती है। उनके बच्चे बैंक मैनेजर बनते हैं, सर पे पगड़ी रहती है, चेहरे पे दाढ़ी रहती है। ये बता दे कि जिसका कोई मुस्तकबिल नहीं है, जिसका कोई मसली शेड्यूल नहीं है, जिसका आखिरत पे विश्वास नहीं है, ये डिसिप्लिन हो गए, ये मुहस्सब हो गए, तो दाढ़ी रख के भी वो DM बन रहे हैं और पगड़ी पहन के भी DM बन रहे हैं। अगर मेरा बेटा
پیتا, مصطفیٰ کی سنتوں پہ عمل کرتے ہوئے سروں پہ ٹوپی پہنتا, چہرے پہ داڑھی رکھتا, پھر 8 گھنٹے محنت سے پڑھتا, تو دوسرے کفار و مشرکین کے بچے بعد میں کامیاب ہوں گے, پہلے مسلمان کا بچہ کامیاب ہوگا, کیونکہ اس کی محنت بھی چلے گی, ادھر سے سنتوں کی برکت بھی زمین پہ اترے گی. جہاں محنت سنت کی برکت, تو سب سے پہلے کامیابی کی راہ پہ مصطفیٰ کا غلام آگے. نعرہ تکبیر, راہ محبت سے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, اصلاح معاشرہ کانفرنس, خلیفہ حضور تاج الشریعہ. یہاں تو ہمارے باپ نے یہ بتایا ہے کہ مولانا مولوی کے چکر میں مت رہنا. مولانا کے چکر میں پڑا تو جوانی میں بوڑھا ہو جائے گا, مولانا کے چکر میں رہا تو پھر تمہیں جوانی میں بوڑھا ہونا پڑے گا, اسلامی لباس پہننا پڑے گا. مولانا کے چکر میں رہا تو پھر تمہیں 5 ٹائم مسجد دوڑ دوڑ کے جانا ہوگا. مولانا کے چکر میں رہا تو ڈیولپ نہیں کر پائے گا. یہ بتا دیں, یہ باتیں میرے والد نے, میرے ماں باپ آج کہنا شروع کر رہے ہیں. مولانا مولوی کو بیٹی نہیں دینا, یہ بڑے بڑے بلانا ہے, تکبیر سن لینی ہے, من کو بیٹی نہیں دینی ہے. یہ بہت بڑا شاعر ہے, ان کا کلام سن لینا ہے, مگر بیٹی اس کو نہیں دینی ہے. یہ بہت بڑا نقیب ہے کفیل انبر کی طرح, مگر اس کو جو ہے بیٹی نہیں دینی ہے. نقابت بڑی اچھی ہے, نظامت بڑی اچھی ہے, مگر جہاں بیٹی دینے کا سوال آیا نہیں دینی ہے. مولوی کی اوقات کیا ہوتی ہے, مولوی کے چہرے پہ داڑھی ہے. اب میری بیٹی کو ایک جنگل پسند نہیں ہے, اس لیے میری بیٹی کو چاہے کلین شیو, چونکہ ہم نے اپنی بیٹی کو کنیز فاطمہ تو بنایا نہیں ہے. ہم نے اپنی بیٹی کو گھر میں ٹیلی ویژن دے دیا ہے. وہ ٹیلی ویژن پہ کرینا کو دیکھ رہی ہے, وہ کیٹرینا کو دیکھ رہی ہے, ان کے لباس کو دیکھ رہی ہے, ان کے ہاؤ بھاؤ کو دیکھ رہی ہے. اسی طرح سے چست لباس پہننے کا مزاج بن رہا ہے, اسی طرح سے پیار محبت کرنے کا مزاج بن رہا ہے. تو ہماری بچیاں وہ کیسے سمجھیں گی کہ ہمیں کنیز فاطمہ بننا ہے اور ہمیں اپنے بیٹوں کو مجاہد بنانا ہے, آنے والی نسلوں کو سجانا ہے. مرد کا رول ہے کہ وہ کھیت میں کام کریں, فیکٹری میں کام کریں, ہوائی جہاز کا پائلٹ بن کے اڑائیں, وہ سمندر میں غوطہ لگائیں. اب میرا کام ہے کہ میں اپنے گھر میں رہ کر اپنے گھر کو جنت کا نمونہ میں بنا دوں. چونکہ شوہر کے پیٹ سے بچہ پیدا نہیں ہوتا ہے, بچہ تو ماں کے پیٹ میں رہتا ہے, اور پھر 2 سال باپ دودھ نہیں پلاتا ہے, وہ تو دودھ تو ماں پلاتی ہے. تو بچہ زیادہ اٹیچ ماں سے رہتا ہے. 9 مہینے تک پیٹ میں رہا, یہ ماں سے اٹیچ رہا. پیدا ہونے کے بعد 2 سال ماں کا دودھ پیا, یہ بچہ ماں سے زیادہ اٹیچ رہا. اور 10 سال تک ایک ماں اپنے بچوں کو نرس کی طرح اس کے کپڑے کو دھوتی ہے, اس کے پیشاب پخانہ والے کپڑے صاف کرتی ہے. یہ 10 سال نرس کی طرح ماں خدمت کرتی ہے. یہی وجہ ہے کہ ماں سے ہمدردی بچوں میں زیادہ باپ کے مقابلے میں زیادہ پیدا ہوتی ہے. چونکہ باپ باہر سے آیا, گود لیا, 10 منٹ رکھا اور رکھ پکڑو جی, اور یہ چلا. باپ کام کر کے آیا, سویا, صبح ہوئی, کام پہ چلا گیا. یہ بچہ زیادہ اٹیچ ماں سے رہتا ہے, اس لیے باپ سے زیادہ اچھا ماں کو بننا پڑے گا. چونکہ ماں کے پیٹ میں بچہ رہتا ہے, باپ کے پیٹ میں نہیں رہتا ہے. ماں کا دودھ بچہ پیتا ہے, باپ کا دودھ نہیں پیتا ہے. باپ پھلیا اور اس کا کپڑا پیشاب پخانے والا نہیں دھوتا ہے, یہ ماں 10 سال تک دھوتی ہے. تو بچہ زیادہ اٹیچ ماں سے رہتا ہے, اس لیے ماں کی زبان بچہ نقل کرتا ہے, ماں کا کیریکٹر بچہ نقل کرتا ہے. ماں جس طرح اچھی زبان بولنے والی ہوگی, بچوں کی زبان ویسے ہی شستہ ہو جاتی ہے. باپ کی زبان کا اعتبار نہیں ہوتا, ماں کی زبان کا, اسی کو ہم مدر ٹنگ کہتے ہیں, مادری زبان کہتے ہیں, یعنی ماں کی زبان. اگر ماں کی زبان اچھی رہی تو بچوں کی زبان اچھی ہوتی ہے. اگر ماں کا کردار اچھا رہا, بچوں کا کردار اچھا ہوتا ہے. اس لیے عورتوں کا مردوں کے مقابلے میں زیادہ اچھا رہنا, زیادہ سدھڑ رہنا, زیادہ متمدن رہنا, زیادہ مہذب رہنا ضروری ہے. چونکہ آنے والی نسلوں کے اچھا ہونے کا انحصار انہی عورتوں پہ ہے. میں نے ان کے ہاتھ میں اینڈرائیڈ موبائل دے دیا, اب یہ 24 گھنٹے موبائل میں پڑی ہوئی ہے. میں نے دروازے پہ اپنے گھروں میں دیوار میں بہت ساری LED ٹی وی بڑی بڑی لگا دیا, تاکہ میچ ہو احمد آباد میں اور لگے کہ میچ میرے گھر میں ہو رہا ہے. ایک صاحب نے بولا, حضرت یہ LED ٹی وی کا کمال ہے کہ میچ ہو واشنگٹن DC میں اور ایسا لگتا ہے کہ میچ میرے گھر میں ہو رہا ہے. اسی لیے میں نے سب سے پہلے LED ٹی وی لگائی. شرم, غیرت اور حیا سب کا جنازہ اڑ گیا. مولانا سے کہہ رہا ہے کہ میں نے LED ٹی وی لگوائی ہے تاکہ جہی کہیں تماشا ہو, لگتا ہے میرے گھر میں ہو رہا ہے. وہ تو گجرات کے وہ دیہاتی اچھے ہیں تم سے, جو مولانا کے کمرے میں آنے سے پہلے وہ ٹیلی ویژن پہ کپڑا ڈال دیتا ہے اور تاکہ مولانا کی نظر اس پہ نہ پڑے. وہ اپنے تمام گھر کے ساری تصویروں کو چھپا دیتا ہے تاکہ مولانا کی نظر اس پہ نہ پڑے.
पड़े। और तुम हो कि मौलाना से कहते हो कि हमने एलईडी टीवी इसलिए लगाई है ताकि मैच हो अमेरिका में और लगे कि घर में मैच हो रहा है, घर में प्ले ग्राउंड बना। हजरत इस टेलीविजन की ही खुसूसियत है। इसका मतलब है इसमें कुछ गलती तो मेरी भी है, क्योंकि हमारे सामने जब ये बोला गया उस वक्त हमने उसको जवाब नहीं दिया। हम शायद कि वो नजराना कम कर दे, शायद कि दोबारा अपने घर में वो नहीं लाए, तो हम भी हो गए कमजोर। जाहिर सी बात है हम कमजोर क्यों नहीं होंगे कि हमारा बाप मजदूरी कर रहा है। हम मदरसे में 10 साल पढ़ के मौलाना बन गए। अब मौलाना बनने के बाद मेरे दिमाग में बात कहां से आएगी कि मैं शराब की मजम्मत करो, मैं मतवली अगर कोई हराम खाता है तो उसकी हरामखोरी की मजम्मत करो। मैं मजम्मत करूंगा वो निकाल देगा, मेरी जगह छूट जाएगी, फिर मैं कहां का रहूंगा। मेरी माँ तो पोछा लगाती है, मेरा बाप तो मजदूरी कर रहा है। अब तो दिमाग में प्लान है कि मुस्तफा के दीन की खिदमत तो बाद में करेंगे, पहले पुख्ता का घर बना ले ताकि हमारे मुरीद, हमारे मानने वाले नमाजी अगर आए वो गरीब के घर में ना बैठे। ये मिट्टी की दीवार पुख्ते में कैसे तब्दील होगी, ये घास वाला ठाट ये कैसे छतों में तब्दील हो जाए, कैसे मेरे दरवाजे पे भी सोफा लग जाए, कैसे मेरे दरवाजे पे गाड़ी आ जाए। मैं मौलाना हूँ, मस्जिद का इमाम हूँ और मैं साइकिल पे कैसे चलूं। मैं फौरी तौर पे बाइक खरीदना चाहता हूँ, तो मैं उसी में उलझ गया कि कैसे बाइक खरीदूं, कैसे मैं छत मैं टाट हटा के वहां पुख्ता डालूं और कैसे मैं मिट्टी की दीवार हटा के पुख्ते की दीवार डालूं। तो फिर कौन होगा? मुतवली अगर शराबी है, बोला खबरदार अगर शराब के खिलाफ बोला तो जगह छुट्टी मिल जाएगी। अब ये मुतवली की सब्जी बाजार से लाके दे रहा है, क्योंकि डर के मारे अगर जगह छूटी तो मैं कहां रहूंगा। तो अब घर का जगह छूट गई तो घर कैसे बनेगा, वह दीवार कैसे बनेगी, ये बाइक का पेट्रोल कहां से आएगा। तो हमारा बाप तो मजदूर था और मजदूर का बच्चा मौलवी बना। अब वह तो गांव के सेठ से डर रहा है। मैं जब जुमा के दिन खिताब मस्जिद में करता हूं तो सामने वाला जमींदार है जिसके यहाँ मेरा बाप नौकरी किया है, जिसकी गाय मेरा बाप चराया है। अब वो मालदार के सामने मैं कहता हूँ ये हक है ये ना हक है, ये जायज है ये नाजायज है, ये रास्ता इसे इख्तियार कर, शराब छोड़ दे, सूद छोड़ दे, हरामखोरी छोड़ दे। औरतें जो ग्रुप में आकर के सूद का कारोबार कर रही हैं ये हराम है, इसे छोड़ दे। तो सामने वाला जमींदार कहता है जरा सोच समझ के बोलना, तेरा बाप मेरी गाय चरा रहा था, तेरा बाप मेरे छप्पर पे घास छौनी कर रहा था, तेरा बाप मेरी जमीन बटाई पे करके वो खाता पीता था। जरा अपनी औकात में रहना, होश के नाखून थामना और जरा जो बात तेरे काबिल वही बात बोलना। यानी मालदार आदमी डांट देता है, ये सहम सा जाता है। 1 मिनट खिताब लंबा हुआ, सामने वाला आदमी डांट देता है। तो अब मैं कैसी खिदमत करूं? अब वो तो बोलेगा ही कि मौलाना ये एलईडी टीवी में इतना ऐसा लगता है जैसे मैच घर में हो रहा हो और मैं सुनता हूं। अगर मैंने बोला ये हराम है, इसे हटाओ, ये आले लहवो लईब है, ये तमाशा देखने का आला है, वो बोलेगा जाके पहले अपने घर की खबर ले ले। माँ नौकरी नौकरानी है और बाप मजदूरी कर रहा है और ये बड़ी बड़ी बातें बोल रहा है। ये बातें इसलिए पैदा हो रही है, मेरे सामने इंजीनियर बैठे हैं, मेरे सामने डॉक्टर बैठे हैं, मेरे सामने उर्दू जबान के अदीब बैठे हैं, वो इस्लामी हिस्ट्री उसको मालूम है, वह जंगे कादसा, जंगे यरमूक, जंगे बदर, जंगे ओहद की पूरी तारीख जान रहा है। वो उर्दू जबान अच्छी बोलता है, मैट्रिक से लेके एमए तक उर्दू जबान पढ़ा है, उर्दू की तारीख पढ़ रहा है। और हम साहब गरीब का बच्चा, ज्यादा मेहनत हमने नहीं करी, हम गए बरेली में पढ़े, 10 साल है, कुरान पानी क्या मेहनत रही कि ज़रबा ज़ैदुल अमरन में लगे रहे। हमने न तारीख पढ़ी, न मुस्तफा की सीरत पढ़ी, न कुरान की तफसीर पढ़ी। अब जुमा के दिन खड़े हो रहे हैं तो हम आधा घंटे की में 15 मिनट ना पढ़ रहे हैं, 15 मिनट का जो टाइम बचा है उसमें एक करामत, कोई कहानी बयान कर रहे हैं। तो ये बता दें कि सामने जो इंजीनियर बैठा है, जो उर्दू जबान का अदीब है, सामने जो कॉलेज का प्रोफेसर बैठा है, उसके सामने एक गूंगा मौलवी जो नाम पढ़ के और कहानी बयान करेगा, उसकी क्या इज्जत होगी उस अदीब के सामने, उस प्रोफेसर के सामने, उस डॉक्टर के सामने, उस उर्दू जबान के कीड़े के सामने जो पीएचडी किया है, जो प्रोफेसर है, जो उर्दू जबान कायदे से बोलता है और किताब लिखता है, उसके सामने एक छोटा सा गूंगा मौलवी वह नाम पढ़ के सुना दिया और एक करामत पर एक कहानी बयान कर दिया। तो फिर वो तो बोलेगा ही मौलाना ये एलईडी टीवी मैंने इसीलिए लगाई है ताकि मैच हो वाशिंगटन डीसी में और लगे कि मेरे घर में मैच हो रहा है। अब मालदारों को सामने आना होगा, जिसके पास 1000 बीघा जमीन है उसे अपने बेटों को आलिम बनाना होगा, उसे गहरा इल्म देना होगा ताकि जब वह मस्जिद में खड़ा हो तो सामने का कोई आदमी हिम्मत न कर सके। 1 मिनट तूने तकरीर लंबी कर दी, तकरीर शॉर्ट करो। और फिर तेरी हिम्मत कैसे हुई तो बुराई की मजम्मत कर रहा है। और फिर सतही इल्म नहीं, एक गहरा इल्म रखना होगा ताकि सामने उर्दू जबान में जो पीएचडी किया है उसको लगे कि मदरसे का इल्म जिंदा है, उसको लगे कि ये आलिम का नॉलेज पुख्ता है, उसको लगे कि साहब इसकी जबान बड़ी सुथरी है, इसकी फिक्र बड़ी ऊंची है। तो फिर ये और जुलूल करने वाले को तो बोलेगा ही एलईडी टीवी मैंने
نے اس لیے لگایا ہے جب علم کی دھمک ہوگی اس کی نامی مرے کہ ارب پتی اس کو بولے جو گہرائی میں رکھنے والا ہوتا ہے. ارب پتی اس کا سٹکیس اٹھا کے گھر میں لے جاتا ہے, اس کو اونچی جگہ بٹھاتا ہے, اس کا پاؤں چومتا ہے, اس کا پاؤں دھو کے پیتا ہے اور کہتا ہے مجھے نہیں معلوم کہ تیرے گھر پہ گھاس ہے کہ نہیں, میں عزت اسی لیے کرتا ہوں تو نبی کا نائب ہے, نبی کی حدیث سنانے آیا ہے, اسی لیے میں تیرے پاؤں دھو کے پی رہا ہوں, اس لیے میں تیری پیشانی کو چوم رہا ہوں. مولویوں کو بھی اپنی حالتوں پہ نظر ثانی کرنی پڑے گی, ایک ایک منٹ قیمتی ہے, اس کا استعمال کرنا پڑے گا. ایسا نہیں کہ 24 گھنٹے موبائل میں کھچاڑ رہے ہیں اور زبان الٹی سیدھی جمعہ کے دن آیا اور قصہ کہانی پڑھا اور موبائل پہ سنا پاکستان کی کسی مولوی کی تقریر اسی کو سنا دی. ہر ایک ہفتے میں 2 آیت کریمہ کو رکھنا ہوگا, مصطفیٰ کی 2 حدیث پڑھنی ہوگی, آدھے گھنٹے کی تقریر میں قرآن پاک کی 2 آیت کا ترجمہ تفسیر سنا دے, مصطفیٰ کی 2 حدیث کا ترجمہ سنا دے, آدھا گھنٹہ تو کم پڑ جائے گا. اور اگر تم نے اس کو یاد رکھا تو 1 سال میں کتنی حدیثیں یاد ہو جائیں گی, 1 سال میں کتنی آیتیں یاد ہو جائیں گی. سارے علاقے کا سب سے بڑا خطیب تو ہی بن جائے گا جو ہر جمعہ کے دن 2 قرآن پاک کی آیتوں کی تفسیر اس کا ترجمہ بیان کرے گا. فرصت رہے موبائل سے تب نہ, فرصت رہے رومال چھاڑنے سے تب نہ, فرصت رہے غیبت کی محفل سجانے سے تب نہ. تمہیں سوچنا پڑے گا بچے آوارہ کیسے ہو گئے, یہ ننگے سر کیوں بن رہے ہیں, آخر یہ آوارہ ہو کیوں گئے. تم ان کی پسند کے سامنے جھکے گا, یہ تمہارے سامنے ناچے گا, یہ تمہارے سامنے گائے گا, یہ بولے گا جلدی ہٹاؤ تقریر اور بلاؤ اسے جو قوالی کی صورت میں ناک پڑتا ہے تاکہ مزہ مل جائے, وہ کھانے کے اسٹائل میں ناک پڑتا مزہ مل جائے. وہ دن ہوگا کہ مسجد سے نکال دیے جاؤ, وہ دن آئے گا کہ مدرسہ بند کروا دیا جائے گا. اگر اس دن کے آنے سے بچنا چاہتے ہو تو تمہیں حق بولنا ہوگا, مطالعہ کرنا ہوگا, تمہیں کتاب پڑھنا ہوگا, لوگوں کی پسند کے آگے نہیں جھکنا ہوگا, تمہیں بولنا ہوگا. کوئی بھی نعت پڑھنے نہیں آئے گا, صرف ایک نعت علاقے کا کوئی بچہ پڑھے گا, تلاوت ہوگی, ایک نعت ہوگی, اس کے بعد تقریر ہوگی, حدیث قرآن ہوگا, الگ الگ عنوانات پہ تقریریں ہوں گی. تو 5 گھنٹے کی محفل اگر تقریروں سے سج گئی تو یاد رکھنا یہ سینہ ہلے گا, یہ سر بدلے گا, یہ تہذیب بدلے گی, یہ چہرہ بدلے گا, مائیں بدلیں گی, بیٹا بدلے گا. اس دنوں کی 1 لاکھ بھیڑ جٹانے سے بہتر ہے اچھے لوگ 10 لوگ بیٹھے رہے. اگر جنگ ہو نیپال اور انڈیا میں, اگر وہاں کاہل غافل بزدل فوج چلی جائے وہ تو جنگ ہار کے آئے گی. اگر 50 فوج اگر محنتی جدوجہد حماس کے مجاہدین کی طرح اگر سرحد پہ جائے وہ یہودیوں کے ناکوں چنے چبانے پر مجبور کر ہی دے گی وہ فوج. اس لیے اندھڑوں کی بھیڑ جٹانے کی ضرورت نہیں ہے, یہ نادانوں کی بھیڑ جٹانے کی ضرورت نہیں ہے, یہ لچے لفنگوں کی بھیڑ جٹانے کی ضرورت نہیں ہے. 50 لوگ رہے, نیک رہے, حدیث سنے, قرآن سنے, تیرا جلسہ زمین سے اٹھے گا, آسمان کو چھو لے گا, تیرا جلسہ کامیاب ہوگا. نسلیں یاد رکھیں گی کیونکہ لوگ قوالیاں نہیں رکھتے ہیں, قرآن اور حدیث یاد رکھتے ہیں. نعرہ تکبیر, دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, اصلاح معاشرہ کانفرنس زندہ باد. سماج کے سامنے ذمہ دار رہنا پڑے گا. سماج کو بتانا ہوگا کہ میں تمہارا دشمن نہیں ہوں, میں تمہارا شبھ چنتک ہوں, میں تمہارا ویل ویشر ہوں, میں تمہارا خیر خواہ ہوں. میں چاہتا ہوں کہ تو جنت جاؤ. اس دھرتی پر مولوی سے زیادہ خیر خواہ کوئی گروہ ہو ہی نہیں سکتا ہے, اس لیے کہ تم کہتے ہو میں تمہیں مسجد سے بھگا دوں گا. وہ کہتا ہے نماز پڑھنا فرض ہے, 1 وقت کی نماز چھوڑنا حرام اور گناہ کبیرہ ہے. قیامت کے دن سب سے پہلا سوال نماز کا ہوگا. اگر تم نے نماز نہیں پڑھی تو 1000 جلوس سے محمدی نکالو, 11ویں کا بکرا ذبح کرو, اجمیر شریف میں جا کے مر جاؤ, کچھ نہیں ہوگا. قیامت کے دن سب سے پہلا سوال نماز کا ہوگا. ان اول ما یحاسب به العبد یوم القیامت الصلاۃ. قیامت کے دن نہ پوچھا جائے گا تم نے نعت سنی کہ نہیں, تم نے نعت پڑھی کہ نہیں پڑھی. یہ فرض واجب نہیں ہے, یہ سوال نہیں ہوگا کہ تم نے نعت پڑھی کہ نہیں پڑھی, یہ سوال ہوگا تم نے نماز پڑھی کہ نہیں پڑھی. حضور فرماتے ہیں قیامت کے دن سب سے پہلا سوال نماز کا ہوگا. اور پھر جو بے نمازی ہوگا وہ بے نمازی کا حشر فرعون کے ساتھ ہوگا, بے نمازی کا حشر قارون کے ساتھ ہوگا, بے نمازی کا حشر حامان کے ساتھ ہوگا, بے نمازی کا حشر امیہ ابن خلف کے ساتھ ہوگا. یہ 4 گھٹیا قسم کے کافروں کا نام پیغمبر اعظم نے لیا ہے. چونکہ فرعون کو بادشاہت نے کافر بنایا, وہ فرعون کو بادشاہت نے کافر بنایا. جناب موسیٰ علیہ السلام نے جب کہا کہ اللہ پر ایمان لاؤ, میں اللہ کا نبی بن کے آ گیا ہوں, یہ حکومت تیرے پاس رہے گی,
تو हाकिम ही बन के रहेगा, ये नेमत तेरे पास रहेगी, छीनी नहीं जाएगी। फिरौन कहा कौन खुदा कौन खुदा, कैसा रसूल, कौन जन्नत कौन आखिरत, मैं हूँ खुदा, मैं लोगों से सजदा करवाता हूँ, मैं बादशाह हूँ, मैं खुदा हूँ। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम समझाते रहे पर उसका गुरूर बढ़ता रहा, क्योंकि वो जानता था कि मैं इनका अगर कलमा पढ़ लिया, इनको रसूल मान लिया, तो फिर हमारी बादशाहत में तो पट्टा लग जाएगा, फिर हम तो इनके सामने हकीर हो जाएंगे। इसीलिए अपने आप को बड़ा बनाए रखने के लिए फिरौन ने जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को झुठला दिया। ये और बात है कि वो जानता था कि कायनात का खालिक अल्लाह है, क्योंकि फिरौन रात में घिघियाता था, सजदा जमीन पे करता था और सजदा करता था, कहता था या अल्लाह मेरी सल्तनत सलामत रहे, मुझको लंबी उम्र दे दे। और दिन निकलता था तो दिन में आके कहता था मैं खुदा हूँ, खुदाई का दावा कर जाता था और कहता था मेरी इबादत तुम लोग करो। और वो रात में घिघियाता था मुसल्ले पे बैठकर और फिर वो कहता था इलाही मेरी दौलत सलामत रहे। यही घिघियाना, यही रोना था कि जो जल्दी उसको सवाल नहीं आया। 400 साल की लंबी छूट उसको दे दी गई, लेकिन जब फिरौन राह रास्त पे नहीं आया, उसकी शरारत बढ़ती चली गई, तो अल्लाह ने फिरौन को उनके हवारियों समेत समंदर में उसे डुबा दिया। और फिरौन की लाश पर एक नमक की तह जम गई और कई हजार साल के बाद, यहाँ ये 3000 साल पहले की कहानी है, और 1907 में सर गिराफ्टन स्मिथ ने फिरौन की लाश का पता लगाया है। और जब देखा कि तमाम लाशें तो सड़ गई, मगर फिरौन की लाश के ऊपर में नमक की एक तह जमी हुई है और वह नमक उसके चमड़ों के अंदर में घुमूट कर गया है। जब छील के उस नमक को निकाला गया, तब पता चला कुदरती तौर पर इसकी डेड बॉडी को बचाने के लिए इस पर नमक की तह जमी हुई है। यानी 3000 साल के बाद फिरौन की लाश सड़ी हुई हड्डी की सूरत में आज भी मिस्र के मुर्दा अजायब घर में मौजूद है। किनकी लाश? जो मिस्र का बादशाह था, जो खुदाई का दावा करता था और 400 साल की लंबी उम्र पाया था, इसीलिए सर में दर्द तक नहीं हुआ था। इसलिए फिरौन ने कहा कौन खुदा, कैसा खुदा, कोई खुदा नहीं है, मैं खुदा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने छूट दे दी। 10 साल 20 साल 50 साल 100 साल 100 साल 200 साल 300 साल 400 साल। हम लोग घबरा जाते हैं कि 14 साल हो गए, कोई अजाब नाजिल नहीं हो रहा है, और ये 50 दिन हो गए, यहूदी जलील नहीं हो रहा है। हम लोग जल्दी में हैं, अल्लाह जल्दी में नहीं है। कुरान शरीफ में कई जगहों पे आया है कि तुम जल्दी में हो, अंतुम तस्ताजिलून, तुम जल्दीबाजी करते हो, अल्लाह को जल्दी नहीं है। अल्लाह ने इस कायनात को खरबों साल पहले बनाया है। अल्लाह ने इस इंसान को कई हजार साल पहले पैदा किया है। जनाब आदम अलैहिस्सलाम को, आदम अलैहिस्सलाम से आदमी का आगाज हुआ है। तो अल्लाह ताला 9 महीने बच्चे को माँ के पेट में रखता है। अल्लाह चाहे तो 9 मिनट के बाद पैदा कर दे, 9 घंटे के बाद बच्चा पैदा कर दे। जिस तरह से बकरी का बच्चा पैदा हुआ और पैदा होने के फौरी बाद वो चलने लगता है, और बकरी का बच्चा मिमियाने लगता है और वह चलने लगता है। इंसान जो अशरफुल मखलूकात है, इसका बच्चा फौरी नहीं चलता है, इसका बच्चा चलता है 9, 10, 8 महीने के बाद चलता है, और फिर साल भर के बाद यह हकलाने वाली बोली बोलता है। साल लग जाए, तुम जल्दी में हो, खुदा जल्दी में नहीं है। इसराइल ने को शहीद करना शुरू किया। हम उजलत में आ गए, अल्लाह कहाँ है, अल्लाह की मदद कहाँ है, गौसे आजम की करामत कहाँ है, आसमान से फरिश्ता क्यों नहीं उतर जाता, क्यों नहीं यहूदियों का शहर वीरान हो जाता, तेल अवीव में आग क्यों नहीं लग रही है, सारे यहूदी मर क्यों नहीं रहे हैं। ये यहूदी जहन्नमी है, यहूदी जलील है, यहूदी को अल्लाह ने रुस्वा किया है, या नबी की कत्ल करने वाली कौम अल्लाह ने इसकी इज्जत छीन ली है। फिर भी आगे दंडनाते हुए हाथी की तरह क्यों फिर रहा है, ये सबको डरा रहा है। सऊदिया से कहता खबरदार आंख दिखाया तो फिर समझ लेना, वो कतर से बोलता खबरदार आंख दिखाया तो समझ लेना, ईरान से कहता है बमबारी करके तबाह कर दूंगा, खबरदार अपनी औकात में रहना। ये जलील मुट्ठी सी कौम यहूदी की 70-80 लाख पूरी दुनिया में यहूदी है, और ये मुसलमान 200 करोड़ पूरी दुनिया में है, या 200 करोड़। एक ईंट अगर हर मुसलमान इसराइल की तरफ फेंक दे, इसराइल नाम का कोई मुल्क नहीं बचेगा, वह तो ईंटों का पहाड़ बन जाएगा। लेकिन वह दंडनाता हुआ हाथी, वह कभी रजब तैयब अर्दोगान को डराता है, कभी मोहम्मद बिन सलमान को डराता है, कभी वह कुवैत के सबा फैमिली को डराता है, कभी वह मिस्र को डराता है कि जो जमाल अब्दुल नासिर का हाल हुआ वही हाल तुम्हारा कर देंगे, तुम्हारे शहर को उजाड़ देंगे। वही हसन नसरुल्लाह को डराता है, यानी वो अकेले सबको डरा रहा है। आखिर ये क्या बात है? बात वही है जो पैगंबर आजम ने कही थी 1400 साल पहले। हुजूर ने कहा था, अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है, हजरत सौबान इसके रावी
صحابی ہے جناب صوبان روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے کہا تھا اخیر زمانے میں ایک وقت ایسا آئے گا کہ دنیا کی ساری قومیں ایک دوسرے کو آواز دیں گی کہ آؤ مسلمانوں کو کھا جاؤ، مسلمانوں کو نگل جاؤ۔ چنانچہ یہودی عیسائی کو آواز دے گا، اسرائیل بولے گا امریکہ آؤ مسلمانوں کو کھا جاؤ، امریکہ بولے گا فرانس آؤ مسلمانوں کو کھا جاؤ، فرانس بولے گا جرمنی آؤ اسے کھا جاؤ، جرمنی بولے گا انڈیا آؤ اسے کھا جاؤ۔ ساری قومیں ایک دوسرے کو آواز دیں گی آؤ مسلمانوں کو کھا جاؤ، آؤ مسلمانوں کو کھا جاؤ۔ تو حضور سے صحابہ نے پوچھا سرکار یہ دسترخوان بچھانے پر سارے لوگ کھانے پہ ٹوٹ پڑتے ہیں، اسی طرح مسلمانوں کے خلاف ساری قومیں ٹوٹ پڑیں گی، اسے کھا جاؤ، کیا ہم لوگ کم رہیں گے اس زمانے میں؟ من قلت، کیا مائنورٹی کی وجہ سے ایسا ہوگا؟ ہم لوگ کم رہیں گے اسی لیے کافر مجھ کو نگلنا چاہیں گے؟ حضور کہتے ہیں لا لا نہیں، اس وقت تیری تعداد بہت زیادہ ہوگی، تمہاری تعداد بہت زیادہ ہوگی، یعنی تم 100 کروڑ رہو گے، تم 200 کروڑ رہو گے، تمہاری تعداد بہت زیادہ رہے گی، مگر تیری حیثیت سیلاب کے دنوں میں پانی کی سطح پہ بہنے والی گھاس اور بہنے والے تنکوں کی طرف بے وزن ہو جائے گی، تم بے وزن ہو جاؤ گے۔ جیسے پانی پر کوئی گھاس بہ رہی ہو وہ بے وزن ہے، ہلکی سی گھاس ہلکا سا تنکا، اسی طرح تم بے وزن ہو جاؤ گے۔ کافروں کے دل میں جو تیری دھمک تیرا رعب ہے وہ رعب اللہ مٹا دے گا، پھر سارے کافر تجھ کو نوچ کے کھانا چاہیں گے۔ تو سرکار فرماتے ہیں کہ جب صحابہ نے پوچھا کہ حضور ایسا کیوں ہوگا، ہماری کون سی بدعملی کی وجہ سے دن دیکھنے کو ملے گا کہ کافروں کے سینے سے رعب ختم ہو جائے گا؟ رعب بہت بڑی چیز ہے۔ سرکار دو جہاں جب مکہ فتح کرنے چلے 12,000 کا لشکر جرار آپ کے پاس موجود تھا، وہ اچانک مکے میں داخل نہیں ہوئے۔ مکہ داخل ہونے سے پہلے بہت بڑا میدان جو ریگستان تھا، اس ریگستان پہ 12,000 فوج کو الگ الگ خیمہ گاڑنے کے لیے کہا گیا کہ سارے لوگ الگ الگ خیمہ گاڑو اور سب اپنے اپنے خیمے میں آگ سلگاؤ، یعنی کھانا بناؤ اور اپنے اپنے کمرے میں چراغ جلاؤ روشنی کی خاطر۔ 12,000 خیمے لگ گئے اور 12,000 خیموں میں چراغ جلنے لگا۔ ادھر سرکار دو جہاں نے اپنے جگہ حضرت عباس سے کہا کہ ابو سفیان کو اپنے ساتھ لے کے آئیے اور یہ 12,000 خیموں کا منظر اس کو دکھلائیے۔ جب ابو سفیان کو لے کے وہ آیا اور چل میدان میں 12,000 خیمہ اور ہر خیمے میں روشنی، وہ دیکھ کے ابو سفیان کا سینہ ہل گیا۔ وہ کہنے لگے میں نے دشمنی کی میدان بدر میں، میں نے دشمنی کی میدان احد میں، مگر ان کا مرتبہ بڑھتا ہی جا رہا ہے، ان کے لوگ بڑھتے ہی جا رہے ہیں۔ میں نے تو سوچا تھا جب اس سولی پہ لٹکاؤں گا مصطفیٰ کے غلام کو تو دوسرا آدمی کلمہ ڈر سے نہیں پڑھے گا۔ ہم نے تو سوچا تھا اس کو آگ پہ لٹا دیں گے اور چربی پگھلے گی یہ مرے گا تو دوسرا آدمی کلمہ پڑھنے والے کا انجام دیکھ کر وہ کلمہ نہیں پڑھے گا، مگر اس کے باوجود یہ 12,000 کا لشکر جرار کہاں سے آ گیا، یہ دیکھ ایک شہر کہاں سے آباد ہو گیا۔ کہا یہ مصطفیٰ کے صحابی ہے جو مدینہ سے چل کے آئے ہیں، یہ ان کا گھر ہے، یہ ان کا چراغ ہے۔ ابو سفیان کے دل میں ایک رعب سا چھا گیا۔ کہا کہ اب ان سے مقابلہ کرنا مشکل ہے، ان کا ہر آنے والا دن پچھلے دن سے بہتر ہو رہا ہے، ان کے ماننے والوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ ابو سفیان مرعوب ہو گیا۔ مکہ کے جن کافروں نے رات میں اٹھ کر اس جنگل میدان کی طرف 12,000 خیموں کو دیکھا، حضور نے ایسا اس لیے کیا تھا تاکہ یہاں کے مشرکوں پہ اسلام کا رعب چھا جائے، ان میں دہشت پیدا ہو جائے، مسلمانوں کی ایک دھمک پیدا ہو جائے۔ تو رعب پیدا ہوتا ہے سجدوں سے، رعب پیدا ہوتا ہے تلاوت سے، رعب پیدا ہوتا ہے اسی طرح خیموں میں رہ کر اپنے گھروں میں روشنی سلگانے سے۔ تو رعب پیدا کرنے کے لیے مصطفیٰ نے ایسا خیمہ گاڑنے کو کہا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ کافروں کے دل میں جب میرا رعب رہتا ہے وہ سمجھتا ہے 5,000 نہیں 5 لاکھ لوگ ہیں، وہ سمجھتا ہے ان کی مدد کے لیے آسمان سے فرشتہ نازل ہوتا ہے، اور کبھی کبھی اللہ دکھاتا ہے کہ یہاں سامنے تو 10,000 لوگ ہیں اور زمین سے لے کے آسمان تک سفید پوش گھوڑے پہ سوار اور ہاتھ میں تلوار لے کے آسمان سے زمین پہ اتر رہے ہیں۔ ہمارے علاقے میں آج سے 35 سال پہلے ہندو مسلم کا دنگا ہوا تھا، اس موقع سے دنگا تو ہوا نہیں، مگر لوگوں نے بتایا بعد میں کہ جب تم لوگ آ گئے تھے ہمارے گاؤں کے لوگ بھی خالی کر کے چلے گئے تھے، جب دنگا نہیں ہوا بیچ بچاؤ کر کے فساد کو روک دیا گیا، تو پھر بعد میں ان لوگوں نے کہا کہ تم لوگ اتنے لوگ کہاں سے لے کے آئے تھے؟ میں نے دیکھا گھوڑے پہ سوار ہے، سفید کپڑا پہنے ہوئے لوگ ہیں، ہاتھ میں تلوار ہے، اتنے لوگ کہاں سے آ گئے تھے؟ تب مسلمانوں نے جواب دیا ہم لوگ تو تمہارے ہی سماج کے تھے اور تم لوگ بھی میرے ہی سماج کے تھے، ہم لوگ 10-20 ہزار کی تعداد میں تھے، یہ لاکھوں کی تعداد میں جو تم نے دیکھا سفید پوشوں کو وہ انسانوں کی جماعت نہیں تھی، وہ فرشتے
فرشتوں کی جماعت تھی جو اللہ تعالیٰ اپنے مخلص بندوں کی مدد کے لیے آسمان سے اتارا کرتا ہے. ہماری پہلی جنگ میدان بدر میں ہوئی تھی تو وہاں 313 میدان میں تھے, مگر جب مصطفیٰ نے دعا کی اور یہ ماہ رمضان میں مدینہ سے چل کے 150 کلومیٹر دور چل کے میدان بدر میں آ گئے, اللہ فرماتا ہے کہ تم ایک قدم چل, میری رحمت 10 قدم تیری طرف بڑھے گی. تو میری طرف چل کے آ, میری رحمتیں دوڑ کے تیرا استقبال کریں گی. پہلے تو چل تو صحیح, نکل تو صحیح, ایک قدم چل 10 قدم رحمتیں تیری طرف استقبال کریں گی. تو ہاتھ پاؤں توڑ کے گھر میں بیٹھا رہے گا, تو کاہل بنے گا, تو کوڑھی بن کے رہے گا, اپنے سینے کو مردہ بنا لے گا, جہاد کا جذبہ ختم کر لے گا, کافروں سے ڈرے گا, یہ ہمیں مار دے گا, کاٹ دے گا, ہم نہیں میدان میں نکلیں گے. تو تو میرے گھر میں گھس کے کافر مارے گا, تو نہیں بچ پائے گا, تیرا رعب کافروں کے دل سے مٹ جائے گا. پوری دنیا میں قیامت تک مشرکین کے دلوں میں جو دھمک رہے گی وہ ہمارے جذبے جہاد کی وجہ سے رہے گی. اسی لیے حضور نے کہا ایک گروہ قیامت تک وہ جہاد کرتا رہے گا اور کسی دشمن کی دشمنی اس کو سیر نہیں کر پائے گی, یہاں تک کہ یہ گروہ دجال سے جنگ کرے گا اور دجال کو مقام لطف پہ اسرائیل میں مارے گا. اور پھر دجال جب مرے گا پھر اس کے بعد امام مہدی ظاہر ہوں گے, جناب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, اس کے بعد پوری دنیا میں جناب عیسیٰ علیہ السلام اس دجال سے جہاد کریں گے اور یہ گروہ ان کے ساتھ میں جا کے مل جائے گا اور یہ یہودی دجال کے ساتھ ملے گا تو اور ایک ایک یہودی کو کاٹا جائے گا, یہاں تک کہ یہودی بھاگے گا, مسلمانوں سے مغلوب ہو جائے گا, یہودی کسی درخت کی آڑ میں چھپے گا تاکہ میں بچ جاؤں. فیقول الشجر, حدیث میں آیا ہے وہ درخت کہے گا اے مسلم, اے عبداللہ, یہودی ورائی, یہودی میرے پیچھے ہے, آ جاؤ, یہاں یہودی چھپا ہے. مسلم مجاہد جائے گا, اس کو قتل کرے گا یا پھر وہ کلمہ پڑھ کے وہ مصطفیٰ کا غلام بن جائے گا. یہاں تک کہ 1 کروڑ سے بھی کم یہودی دنیا میں ہے, مسلمان 200 کروڑ ہے. یہ دن تو بعد میں دیکھنے کو ملے گا جب پتھر بولے گا یہاں یہودی چھپا ہے, درخت بولے گا یہودی چھپا ہے اور ایک یہودی دنیا میں زندہ نہیں رہے گا. مگر اس سے پہلے مسلمانوں کو بدعملی کی سزا ملے گی, ان کی بدعملی کی سزا ملے گی, ان کے بال بچے انگریزوں کی طرح رہیں گے. اسی لیے کافر کے دل میں جو رعب رہے گا وہ رعب ختم ہو جائے گا. جیسے مولانا ہے, مولانا کے پاس 50 کھرب کی بلڈنگ نہیں ہے, مگر مولانا جو حق بولتا ہے اسی حق بولنے کی دھمک ہوتی ہے. ایک بڑا اربپتی بھی اس کے سامنے, یہ دھمک کس کی ہے؟ یہ دھمک تقوی